السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم کھدائی کر رہے تھے اس جگہ کی, آپ دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں ہمیں مٹی کے کچھ اس طرح گولے ملے, آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل بال نما. اور ایک گولے کو ہم نے توڑا تو اس کے اندر کیڑا تھا. اللہ رب العزت اس مٹی کے گولے کے اندر اس کیڑے کو کیسے رزق دیتا ہے. چلو آپ کے ساتھ بھی قدرت کا ایک کرشمہ شیئر کرتے ہیں, آپ بھی دیکھ لیجئے. آپ دیکھ سکتے ہیں ادھر کہ اس مٹی کے گولے کے اندر اللہ رب العزت اس کیڑے کو کیسے رزق دیتا ہے. یہ سبحان من یرانی و یعرف مکانی و یرزقنی ولا انسانی کا عملی نمونہ ہے, اس کا مستاق ہے. آپ دیکھ لیجیے اس کو. اور دیکھو یہ مٹی کا گولا ہے, اس کے اندر اس کا خول ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں. اللہ رب العزت رازق ہے تو اس سے اس کے رازقیت کا پتہ چلتا ہے.